صدائے حق کشمیر نیوز کے ناظرین اس وقت ہم آپ کو آزاد کشمیر سے یہ بریکنگ نیوز دیتے چلیں کہ آزاد کشمیر میں 11 سالہ بچی گولی لگنے سے جان باق ہو گئی گولی لگنے کی افسوسناک وجہ سامنے آ گئی خبر ہم آپ کو دے رہے ہیں باغ آزاد کشمیر سے ضلع باغ تحصیل دیرکوٹ کے نوائی علاقے چمیاٹی میں ایک انتہائی افسوسناک واقعہ پیش آیا ہے ایک 11 سالہ بچی اپنے ہی ہاتھوں گولی لگنے سے اللہ تعالیٰ کو پیاری ہو گئی جہاں یہ واقعہ اپنے اندر بہت تکلیف دہ ہے لیکن اس کی دردناکی اس وقت اور بڑھ جاتی ہے کہ بچی کا والد سعودی عرب میں موجود ہے اور گولی لگنے سے کچھ دیر پہلے بچی اپنے والد کو گن کر بتا رہی تھی کہ ابو آج 11 دن رہ گئے ہیں آپ کے آنے میں ابو 4 سال بعد اپنی لاڈلی اور پیاری بیٹی سے ملتے لیکن ایسا نہیں ہو سکا قدرت کو کچھ اور ہی منظور تھا اب اس والد پر کیا گزر رہی ہوگی یہ ہر بیٹی والا سمجھ سکتا ہے اللہ تعالیٰ بچی کے والدین بہن بھائیوں جملہ پسماندگان کو صبر جمیل عطا فرمائے اور بچی کو آخرت میں نجات کا ذریعہ بنائے والدین کے لیے آمین یا رب العالمین